अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू प्रोफेशनल प्रैक्टिस कोर्स। मेरा नाम अदील अहमद है और आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे सॉफ्टवेयर लाइसेंस पे, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर, शेयरवेयर सॉफ्टवेयर और प्रोप्रिएटरी सॉफ्टवेयर। सबसे पहले हम सॉफ्टवेयर लाइसेंस को समझते हैं कि सॉफ्टवेयर लाइसेंस क्या चीज़ होती है। बेसिकली सॉफ्टवेयर लाइसेंस एक एग्रीमेंट होता है बिटवीन सॉफ्टवेयर प्रोड्यूसर और सॉफ्टवेयर यूज़र। इसमें ये चीज़ें डिफ़ाइन की जाती हैं, इस सॉफ्टवेयर को कैसे और किस तरह से इस्तेमाल करना है और कौन से राइट्स होंगे सॉफ्टवेयर प्रोड्यूसर के और कौन से राइट्स होंगे उस सॉफ्टवेयर को यूज़ करने वाले के। यहाँ पे एंड यूज़र का मतलब है कि जो वो यूज़र जिसने इसको इस्तेमाल करना है। जितने भी हम सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हैं उनको लीगली कानूनन उन्हें लाइसेंस्ड होना चाहिए। उसके बाद उनको हम इंस्टॉल करके तो अपने डिफरेंट टास्क को परफॉर्म करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर लाइसेंसिंग के हवाले से जनरल पब्लिक लाइसेंस GPL है, ये एक मोस्ट कॉमनली इस्तेमाल होने वाला सॉफ्टवेयर लाइसेंस है। इसके अंदर कुछ बेसिक टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं जो कि कोई भी सॉफ्टवेयर डेवलपर जो है वो किसी भी अपने एंड यूज़र को इस सॉफ्टवेयर को इस लाइसेंस को इस पे एग्रीमेंट करने के लिए वो लाजमी होता है। और ये फर्स्ट टाइम या ये रिचर्ड स्टॉलमैन ने इसको राइट डाउन किया था और इसके जितने भी शिक्स हैं, जितने भी इसके अंदर रूल्स हैं वो उसने रिचर्ड ने डिफाइन किए थे। तो जनरल पब्लिक लाइसेंस जो है ये फर्स्ट काफ़ी लेफ्ट लाइसेंस था जो कि जनरल पब्लिक के लिए बनाया गया और इससे जो भी कंपनी या जो भी प्रोड्यूसर और एंड यूज़र इस लाइसेंस के ऊपर एग्रीमेंट करते थे तो वो इस चीज़ के मुतफिक होते थे कि उन्होंने जो काम जो भी उस सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट के अंदर इंस्टॉलेशन करनी है उसको वो फेयर यूजर पॉलिसी के तहत डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं और जो जो बातें उस लाइसेंस एग्रीमेंट के अंदर मेंशन होंगी वो उन एंड यूज़र्स और सॉफ्टवेयर प्रोड्यूसर्स को फॉलो करनी पड़ेंगी, ओबे करने पड़ेंगी। नेक्स्ट हम कुछ सॉफ्टवेयर की कैटेगरीज डिस्कस करते हैं जो कि इन लाइसेंस एग्रीमेंट्स के तहत आगे उनकी डेवलपमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन होती है। तो इसी बात में सबसे पहले हमारे पास ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हैं। ये ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जिनका सोर्स कोड जो है वो हमें ओवर द इंटरनेट पब्लिकली अवेलेबल होता है और इस लाइसेंस के तहत जो एंड यूज़र हैं या डेवलपर जो है वो इस सोर्स कोड को डाउनलोड करके स्टडी कर सकते हैं, इसे मॉडिफाई कर सकते हैं और इसको आगे डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। बेसिक जो पर्पस होता है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का कि उसका कोड जो है वो ओवर द इंटरनेट फ्रीली आपको अवेलेबल है, आप उसमें बग्स जो है वो फाइंड करें या आप उसके अंदर मज़ीद फीचर जो है वो ऐड कर सकते हैं। यानी आपका मकसद ये है कि आप इस सॉफ्टवेयर को मज़ीद इसमें इम्प्रूवमेंट्स लेके आ सकें, चाहे वो आपने कोई एरर है या बग है वो रिमूव किया है या आपने कोई एक्स्ट्रा फीचर इसके अंदर ऐड अप किया है तो इससे आप मज़ीद वो चीज़ें इन्हेंस करके तो अपडेटेड कोड जो है वो दोबारा से ओवर द इंटरनेट पब्लिक के लिए आप अपलोड कर देते हैं ताकि मज़ीद जो उसके यूज़र्स हैं या डेवलपर हैं उससे फ़ायदा उठा सकें। कुछ जो वेरी वेल नोन ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हैं उसमें अपैचे वेब सर्वर है, सेंट ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन फ्रॉम रेड हैट डेवलपमेंट एफर्ट्स के बेस पे बना, फेडोरा है, जेबॉस है, स्लैकवेयर, टॉमकैट और यूबंटो है। नेक्स्ट जो कैटेगरी ऑफ सॉफ्टवेयर है वो हमारे पास फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर है जो कि फ्री और सॉफ्टवेयर को मिला के बना है वर्ड। ये फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर जो हैं ये हमें विदाउट एनी कॉस्ट अवेलेबल होते हैं लेकिन इनकी कोई ना कोई यूजेज के हवाले से रिस्ट्रिक्शन होती है कि आप जो एडवांस उनके फीचर है वो इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन इसकी आपको कोई फ़ी जो है वो पे नहीं करनी पड़ती। अलबत्ता यूज़र के लिए ऑप्शन रखी जाती है कि अगर वो कुछ फ़ी जो है वो पे करना चाहे तो वो उसकी अपनी चॉइस है। फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर जो है एज़ कम्पेयर टू कमर्शियल सॉफ्टवेयर ये फ्री ऑफ कास्ट होते हैं, लेकिन इनका पर्पस होता है कि वो
کسی بھی بزنس کو یا کسی آرگنائزیشن کے مارکیٹ ویلیو کو انہینس کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. کہ بیسک ایم ان کا ہوتا ہے کہ اس سے ان کی پروڈکٹ یا اس کی ایڈورٹائزمنٹ ہو، اس کی پروڈکٹ کو یا اس کمپنی کو اس میں پاپولیرٹی ملے. تو اس لیے یہ سافٹ ویئر جو ہے فری آف کاسٹ جو ہے وہ اویلیبل ہوتے ہیں. اب جو یوزر ہیں وہ ایز کمپیئر ٹو کمرشل سافٹ ویئر جن کے انہیں پیسے دینے پڑتے ہیں، انہیں پیمنٹ کرنی پڑتی ہے، وہ جو فری ویئر سافٹ ویئر ہیں ان کی طرف آتے ہیں کہ ان کی انہیں کوئی بھی فی یا پیمنٹ نہیں کرنی پڑتی. لیکن الٹیمیٹلی جو بیک اینڈ پہ کمپنی ہے ان کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ وہ ان فری ویئر سافٹ ویئر سے اپنے پروڈکٹس کی تشہیر کر سکے، وہاں پہ ایڈورٹائزمنٹ کر سکے، اور اس سے وہ ان کی جو فیس ہے، وہ ان کی جو پیمنٹ ہے وہ وہاں سے کاؤنٹ کر لیتے ہیں. فری ویئر سافٹ ویئر کے زمرے میں ہمارے پاس جو پاپولر سافٹ ویئر ہے وہ فائر واکس، گوگل کروم، اڈوب فلیش پلیئر اور 7zip سافٹ ویئر ہیں جو کہ فری آف کاسٹ ہمیں انٹرنیٹ کے اوپر ہم ان کو آسانی سے ڈاؤن لوڈ کر کے تو انسٹال کر کے استعمال کر سکتے ہیں، اور ہمیں کوئی بھی فیس ہے وہ پے نہیں کرنی پڑتی. جی نیکسٹ جو کیٹیگری ہے وہ شیئر ویئر سافٹ ویئر ہیں. شیئر ویئر سافٹ ویئر یہ بھی فری آف کاسٹ اویلیبل ہوتے ہیں، لیکن کچھ خاص یا اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کے لیے، جس کو ہم ٹرائل پیریڈ کہتے ہیں، تو اس ٹائم کے لیے آپ اس کو فری آف کاسٹ استعمال کر سکتے ہیں. لیکن اس اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کے بعد جس کا ٹرائل پیریڈ ہوتا ہے اس کے بعد آپ کو اس کی فی جو ہے وہ پے کرنی پڑے گی، یا پھر آپ کو اس کا لائسنس جو ہے وہ بائی کرنا پڑے گا بائی پیئنگ دا سافٹ ویئر فی. نارملی جو شیئر ویئر سافٹ ویئر ہوتے ہیں یہ ہم انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں یا ہمیں سی ڈی کے اندر مل جاتے ہیں. تو اس کا بیسک مقصد ہوتا ہے کہ یوزر ایک دفعہ اس کا ٹرائل ورژن جو ہے وہ ایک دفعہ استعمال کر لے. اگر یوزر کو پسند ہے اور وہ اس کے ایڈوانس جو فیچرز ہیں ان کو بھی استعمال کرنا چاہتا ہے تو وہ پھر اس کو سافٹ ویئر کو بائی کر لے، اس کا لائسنس کی یا وہ بائی کرے. اس کے لیے یوزر کو اس کی فی پے کرنا پڑتی ہے. ان دا لاسٹ ہمارے پاس پراپریٹری سافٹ ویئر ہیں. پراپریٹری سافٹ ویئر جو ہیں ایسے کمپیوٹر سافٹ ویئر ہوتے ہیں جو کہ آپ جن کی آپ لائسنس کی جو ہے وہ بائی کرتے ہیں، اور یہ لائسنس کی آپ کو یہ رائٹ دیتی ہے کہ آپ کاپی رائٹ لاز کے اندر رہتے ہوئے اس سافٹ ویئر کو یوز کریں گے. اور جو بندہ لائسنس خریدتا ہے جس کو ہم لائسنسی کہتے ہیں، اس کے پاس جب یہ سافٹ ویئر وہ فری لیتا ہے تو اس کے پاس یہ رائٹ ہے کہ وہ اس سافٹ ویئر کو جتنا چاہے استعمال کر سکے. لیکن کچھ انسٹرکشن یا ریسٹرکشن یا اس کے اوپر امپوز ہوتی ہیں کہ وہ اس سافٹ ویئر کو موڈیفائی نہیں کر سکتا، یا پھر وہ اپنے نام سے موڈیفائی کر کے آگے فردر اس کو ڈسٹریبیوشن اس کی نہیں کر سکتا، یا اس سافٹ ویئر کی ریورس انجینئرنگ کر کے تو وہ نیا سافٹ ویئر اس کی بیس کے اوپر نہیں بنا سکتا. تو یہ کچھ ریسٹرکشن ہوتی ہیں لائسنسی کے اوپر کہ وہ ان ریسٹرکشن کے اندر رہتے ہوئے اپنے اس سافٹ ویئر کو استعمال کر سکتا ہے، لیکن وہ اس کے اندر مزید ایڈیشنز کر کے یا چینجز کر کے اس کو ڈسٹریبیوٹ نہیں کر سکتا. جیسا کہ ہم نے بات کی ہے پراپریٹری سافٹ ویئر میں کاپی رائٹ لاز کے اندر رہتے ہوئے آپ نے سافٹ ویئر کو استعمال کرنا ہے. تو کاپی رائٹ لاز جو یہ کیا ہے؟ یہ سیٹ آف ایکسکلوسیو رائٹس ہوتے ہیں جو کہ کسی بھی آتھر کو یا سافٹ ویئر کے کریٹر ڈیولپر کو یہ رائٹس دیے جاتے ہیں کہ جو کام اوریجنل ورک اس نے پروڈیوس کیا ہے وہ اس اوریجنل ورک کو ان کاپی رائٹ لاز کے اندر رہتے ہوئے ان کی کاپیز بنا سکتا ہے، انہیں ڈسٹریبیوٹ کر سکتا ہے، یا ان کے اندر وہ مزید موڈیفکیشن جو ہے وہ لے کے آ سکتا ہے. یعنی کاپی رائٹ لا ایک طرح سے آپ کو آپ کی پروڈکٹ کا اونر بنا دیتے ہیں اور آپ کو یہ رائٹس دیتے ہیں کہ آپ ان پروڈکٹس کے ایز اے اونر ان کی ڈسٹریبیوشن کر سکتے ہیں، ان کی آگے کاپیز جو ہے وہ مارکیٹ کے اندر آپ شیئر کر سکتے ہیں. اگر کوئی بھی یوزر اس سافٹ ویئر کو بائی کرے گا تو وہ کاپی رائٹ اونرز کے اندر رہتے ہوئے اس سافٹ ویئر کو فیئر یوز کرے گا، یعنی وہ صرف اپنے یا اپنے آرگنائزیشن کے لیے ہی اس کا استعمال کر سکتے ہیں. آگے اس کو اس کی مارکیٹنگ یا آگے اس کی ڈسٹریبیوشن یا وہ نہیں کر سکتا. اس کے لیے اس سے کاپی رائٹ اونر سے پرمیشن لینی پڑے گی، یا تو وہ اونر جو ہے اس کو لائسنس دے دیں یا پرماننٹلی اس کے نام پہ وہ اپنی پروڈکٹ جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیں. تو اگر وہ یہ کام کرتا ہے تو پھر اس کا یوزر جو ہے وہ ان کے پاس یہ رائٹس آ جائیں گے کہ وہ فردر اس کی ڈسٹریبیوشن کر کے تو
مارکیٹ میں شیئر کر سکیں۔ تو اگر آپ کا کوئی بھی کویشچن ہو اس ٹاپک کے حوالے سے تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ کے اندر اپنا کویشچن جو ہے وہ پوسٹ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔